پاکستان کے متعدد کرکٹرز کا کینیڈا گلوبل ٹی ٹوینٹی لیگ میں معاہدہ ہو گیا ہے۔ وینکوور نائٹس نے بابر اعظم سمیت تین پاکستانی کھلاڑیوں کو منتخب کیا۔ بابر اعظم کے علاوہ محمد رضوان اور محمد عامر وینکوور نائٹس کی نمائندگی کریں گے۔ شاہین افریدی ٹورنٹو نیشنلز کی نمائندگی کریں گے۔ افتخار احمد بنگلہ ٹائیگرز میسیساگا کے لیے کھیلیں گے۔ گلوبل ٹی ٹوینٹی لیگ کا چوتھا ایڈیشن 25 جولائی سے 11 اگست تک کینیڈا میں کھیلا جائے گا۔ پاکستان کے متعدد کرکٹرز کا کینیڈا گلوبل ٹی ٹوینٹی لیگ میں معاہدہ ہو گیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلے کہ وینکوور نائٹس نے بابر اعظم سمیت تین پاکستانی کھلاڑیوں کو منتخب کیا۔ بابر اعظم کے علاوہ محمد رضوان اور محمد عامر وینکوور نائٹس کی نمائندگی کریں گے۔